बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह यासीन ये मक्की सूरत है। इसमें 33 आयात और 5 रुकू हैं। सूरत की इब्तिदा में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत की सच्चाई पर कुरान करीम की कसम उठाई गई है। फिर कुफ़ार कुरैश का तज़किरा किया जो कुफर में और गुमराही में हद से तजावुज़ कर चुके थे, जिसकी वजह से अल्लाह के अज़ाब के मुस्तहिक हुए। फिर उसके बाद उस बस्ती का तज़किरा किया जिन्होंने यके बाद दीगरे अल्लाह ताला के 3 नबियों को जुटलाया। फिर उन्हीं में से अल्लाह ताला ने एक हक परस्त आदमी को खड़ा किया जो नासिह था, उन्हें समझाता रहा, समझाने लगा तो इन्होंने उसको शहीद कर दिया। उस नसीहत करने वाले की गुफ्तगू का कुछ हिस्सा पारा नंबर 23 की इब्तिदा में है। तो 22वें पारे के आखिर में उन अंबिया का तज़किरा हुआ जिन्हें अल्लाह ने एक बस्ती वालों की हिदायत के लिए भेजा। फिर जब 3 अंबिया को इन लोगों ने जुटलाया तो नासिह मुस्लिह जो इन लोगों की इस्लाह करने के लिए खड़ा हुआ, उसने इनको समझाया और जिसका नाम था हबीब नज्जार, मुफस्सिरीन ने लिखा है, वो दौड़ता हुआ आया ताकि अंबिया किराम को ज़रर पहुंचाने की सूरत में कौम को अल्लाह के अजाब से डराए और उन्हें अंबिया की इत्तिबा की तलकीन करे। तो इसी के साथ 23वें पारे की इब्तिदा की गई। जब इसने इन लोगों को समझाया और सबके सामने अपने ईमान का ऐलान भी कर दिया कि मैं ईमान ले आया हूं, अब सब इस पर टूट पड़े और इसको शहीद कर दिया। शहादत के बाद अल्लाह ताला ने इसको जन्नत में दाखिल कर दिया और ये शर्फ उसको मिला कि उसने अपनी आंखों से अल्लाह की नेमतों का मुशाहिदा किया जो अल्लाह ताला ने अहले ईमान के लिए तैयार की। बेसाख्ता उसकी जबान से शहादत के वक्त निकला, एक काश मेरी कौम जान लेती जो मेरे रब ने मेरी मगफिरत कर दी और मुझे अहले किरामत और सआदत में से कर दी। और अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा फरमाते हैं, ये मोमिन शख्स जिंदगी में भी अपनी कौम का खैर खा रहा और मरने के बाद भी खैर ही जा रहा है। इसके बाद अल्लाह ताला ने बंदों पर अफसोस का इजहार किया कि उनके पास जो भी नबी आया, जो भी रसूल आया, मजाक उड़ाते रहे, अजीब लोग हैं। फिर उसके बाद सूरह यासीन में कुछ दीगर मज़ामीन बयान हुए, अल्लाह ताला की तौहीद, अल्लाह ताला के वजूद के दलाइल, कुदरत के तकवीनी दलाइल, और बार बार कुरान करीम के अंदर जो दलाइल मज़कूर हुए मुख्तलिफ अक़साम से उनको यहाँ भी जिक्र किया गया। फरमाया मुर्दा ज़मीन जिसे बारिश से जिंदा कर दिया जाता है और इसी तरह दिन और रात, चांद और सूरज, कश्तियाँ और जहाज जो समुंदर में चलते हैं, इन दलाइल के ज़मन में सूरह यासीन एक ऐसी हकीकत का ऐलान करती है जिससे नज़ूल कुरान के ज़माने में बड़े बड़े अहले इल्म भी नावाकिफ़ थे। अल्लाह ताला फरमाते हैं, जिसने ज़मीन की नबातात के और खुद उनके और जिन चीज़ों की उनको खबर नहीं, सबके जोड़े बनाए। तो अब आप देखिए, जिस पाक ज़ात ने, जिस आलीम और खबीर ज़ात ने हर चीज़ के जोड़े जोड़े बनाए, हालांकि पहले लोगों को इस बात का पता नहीं था, यह कुरान ने आकर बताया। कदीम ज़माने के इंसानों को ख्याल और तहकीक ये थी कि जोड़ा जोड़ा सिर्फ इंसान है, सिर्फ हैवान है। हालांकि अब मौजूदा दौर के साइंसदानों ने भी बड़ी लंबी तहकीकात के बाद और मगजमारी के बाद इस बात पर वो पहुंचे हैं कि हर चीज़ जोड़ा जोड़ा है, सिर्फ इंसान नहीं बल्कि नबातात, जमादात, तमाम कायनात में पाई जाने वाली जितनी भी अशिया हैं वो सब जोड़ा जोड़ा। यहाँ तक कि एटम है क्योंकि मादा के अज्जा में से सबसे छोटा जुज़ है, वो भी 2 मुख्तलिफ अज्जा से मुरक्कब होता है और ये दोनों जुज़ नर और मादा के मुशाबे होते हैं। सूरह यासीन के अलावा सूरह ज़ारियात के अंदर भी इसका तज़किरा किया गया है कि हर चीज़ को हमने जोड़ा जोड़ा बनाया है। फिर इसके बाद सूरह यासीन में क़यामत की होलनाकियों को बयान किया, सूर फूंके जाने का तज़किरा किया। जो पहली बार सूर फूंका जाएगा, लोग अपने मामूलात की अदायगी और खरीद और फरोख्त में मशगूल होंगे। हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम जब सूर फूंकेंगे, आवाज़ सुनकर लोगों पर खौफ और घबराहट और हैबत तारी हो जाएगी। तो
दूसरी बार जब सूर फूंका जाएगा तो सबको मौत आ जाएगी, कोई जिंदा नहीं रहेगा सिवाय अल्लाह ताला के। तीसरी बार जब सूर फूंका जाएगा सब कब्रों से निकल आएंगे और हाकिम हकीकी के सामने सबको पेश होना होगा। किसी पर जुल्म नहीं होगा। मोमिनीन, मुत्तकीन और नेक परहेज़गार सालिहीन के लिए जन्नत होगी और उनको नेमतों से और अल्लाह ताला के यहाँ बड़े बड़े इनामात से उनको नवाजा जाएगा। जबकि जो मुजरिम लोग होंगे, जो दुनिया में सुलहा के साथ मजाक उड़ाते थे, क़यामत के दिन उनके मुंह पर मोहर लगा दी जाएगी और उनके आज़ा उनके खिलाफ गवाही देंगे। इस सूरत में ज्यादातर जो बहस है मौत के बाद की जिंदगी पर है, इसलिए इसके इख्तिताम भी इसी पर किया कि क्या वो ज़ात जिसने आसमानों और ज़मीन को पैदा किया वो इस पर कादिर नहीं कि इन जैसे पैदा कर दे? क्यों नहीं, वही खूब पैदा करने वाला, इल्म रखने वाला है। उसकी शान ये है कि रब वो किसी चीज का इरादा करता है, उससे फरमाते कौन हो जा, वो हो जाती है। और इसी पर सूरह यासीन को खत्म किया। आगे सूरह साफात, ये भी मक्की सूरत है, 182 आयात और 5 रुकुओं पर मुश्तमिल ये सूरत है। सूरत की इब्तिदा फरिश्तों के जिक्र से की गई जो इबादत और तस्बीह और तहमीद में हर वक्त लगे रहते हैं। उसके बाद जिन्नात के बारे में बताया गया कि वो चोरी छुपे मलाए आला की खबरें सुनने की कोशिश करते हैं तो शहाब साकिब उन पर पड़ जाते हैं और उन्हें मार भगाते हैं। सूरह साफात हिसाब किताब और जजा के मसले से बहस करती है। बास बादल मौत के बारे में मुशरिकीन का मौक़िफ़ था वो बहुत ही अजीब था। इस अकीदे का मजाक उड़ाते थे और ये बात उनकी समझ में नहीं आती थी कि जब हम मर जाएंगे तो जिंदा कैसे होंगे, खाक हो जाएंगे तो दोबारा कैसे बनेंगे। अल्लाह फरमाते हैं जो काम उन्हें मुश्किल लगता है बल्कि नामुमकिन लगता है वो अल्लाह के लिए कोई मुश्किल नहीं है। हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम जब सूर फूंकेंगे सब अपनी कब्रों से निकलकर खड़े हो जाएंगे, फिर बड़ी नदामत के साथ कहेंगे ये आमाल की जजा का दिन है जिसका हम मजाक उड़ाया करते थे। फिर उन्हें दोज़ख में डाल दिया जाएगा, वहां आपस में झगड़ेंगे, लड़ेंगे, एक दूसरे पर इल्जाम लगाएंगे, सरदार कहेंगे अपने जो मातेहत थे तुमने हमें गुमराह किया, तुम सबब बने, तुम सबब बने, और ये मातेहत कहेंगे नहीं नहीं तुम सबब बने, तुमने हमें भी गुमराह किया। तो इस तरह एक दूसरे को इल्जाम देंगे, आपस में एक दूसरे को लान तान करेंगे। इस तरह ये सूरत जन्नतियों का आपस में मुकालमा भी हमें सुनाती है। जब उन्हें हर तरह की नेमतें मिलेंगी और इज्जत मिलेगी, राहत मिलेगी, तख्तों पर होंगे और दुनिया के शहजादों से करोड़ों खरबों गुना ज्यादा खुश होंगे। अपने माजी को याद करेंगे। उनमें से एक कहेगा कि मेरा एक हमनशीन, मेरे एक दोस्त, मेरे एक रफीक हुआ करता था जो मुझसे कहा करता था कि बड़ी अजीब बात है कि तुम आखिरत की जिंदगी पर ईमान रखते हो। ये कैसे मुमकिन है कि जब हम मरकर मट्टी और हड्डियां हो जाएंगे तो दोबारा जिंदा होंगे? हमसे जिंदगी भर के अमाल के हिसाब लिया जाएगा, ये कैसे हो सकता है? फिर किसी को जजा मिलेगी, किसी को सजा मिलेगी। ये बातें मेरी समझ में नहीं आती। न जाने तुमने क्यों ऐसी बातें अपने लिए अपने सर में सवार की हैं। ये खिलाफ अकल है, अकल में नहीं। आजकल भी लोग ऐसी ना अकल की बुनियाद पर बातों को परखते हैं। फिर वो अपने साथियों से पूछेगा क्या तुम उसे देखना चाहते हो? इतने में खुद झांक कर देखेगा तो अपनी उस अकल परस्त और मुनकर आखिरत दोस्त को दोज़ख के दरमियान में जलता हुआ देखेगा। उससे कहेगा अल्लाह की कसम तू तो मुझे भी हलाक कर चुका था, और अगर मेरे परवरदिगार की मेहरबानी ना होती तो मैं भी इनमें होता जो अजाब के अंदर मुब्तला किए गए। मेरे अल्लाह की मेरे साथ मेहरबानी हुई कि मैं बच गया। इसके बाद इस सूरत के अंदर बाज़ अंबिया किराम का जिक्र किया गया, उनके वाक़यात को बयान किया गया। पहला किस्सा हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का है, जिनकी कौम ने उन्हें बड़ा सताया, बड़ा तंग किया, बड़ा झुटलाया। अल्लाह ताला ने झुटलाने वालों को गर्क कर दिया। फिर दूसरा किस्सा अब्बुल अंबिया जद्दुल अंबिया हज़रत इब्राहीम खलील अलैहिस्सलाम का है। 2 मरहलों में बयान किया। पहला मरहला उनकी दावत तौहीद और अपने वालिद और अपनी कौम को कैसे ईमान की दावत दी, कैसे उनके सालाना जश्न में शिरकत से माजूरी जाहिर की, फिर उनके बुतों को तोड़कर उनके साथ 2-2 हाथ किए।
مشرکین نے انہیں زندہ جلا ڈالنے کی کوشش کی، اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو بچا دیا۔ پھر دوسرا مرحلہ، حضرت ابراہیم علیہ السلام کا جو خواب ہے، مشہور واقعہ، صرف سورہ صافات ہی کے اندر جو مذکور ہے۔ قرآن کریم میں متعدد مقامات پر ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ ہوا، لیکن یہ واقعہ صرف سورہ صافات کے اندر ہے، کسی اور دوسرے مقام پر نہیں ہے۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام پوری زندگی اللہ کی رضا کی خاطر ابتلاؤں میں، آزمائشوں میں، امتحانوں میں لگے رہے، امتحانوں میں پوری زندگی گزاری، لیکن یہ آزمائشوں، 7 آزمائشوں سے زیادہ اور سخت قسم کی جو آزمائشیں تھیں، ان میں سب سے زیادہ سخت آزمائش بیٹے کو ذبح کرنے والی تھی، لیکن آپ تسلیم اور رضا کا پیکر بنے، فوراً تیار ہوئے، بیٹے کو خواب سنایا، وہ بھی تسلیم اور رضا کا پیکر تھا۔ بیٹے کی پیشانی پر کوئی بل نہیں پڑے، کوئی اس نے یہ نہیں کہا کہ بھلا باپ بھی کبھی بیٹے کو ذبح کرتے، آپ کا خواب ہے فلاں فلاں، نہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بیٹے کو ذبح کر کے اپنی طرف سے چھری چلانے کی کوشش کر دی، اللہ نے چلنے نہ دی۔ فرمایا اے ابراہیم، تو نے اپنا خواب سچ کر دکھایا، بے شک یہ بہت سخت امتحان تھا، اب اپنے بیٹے کو چھوڑ دیجئے، تمہارے پاس مینڈا کھڑا ہے، اس کو ذبح کر دیجئے بدلے میں۔ فرمایا ہم نیک لوگوں کو اسی طرح اجر سے نوازتے ہیں۔ تیسرا واقعہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام کا ہے۔ پھر چوتھا واقعہ الیاس علیہ السلام کا ہے، جنہیں شام میں کسی قوم کی طرف بھیجا گیا تھا جو بال نامی ایک بت کی پرستش کرتے تھے۔ اس بت کے نام پر بال ابک نامی شہر آباد ہے، جس کے آثار آج بھی دمشق کے مغرب کے اندر موجود ہے۔ پانچواں قصہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بھتیجے حضرت لوط علیہ السلام کا ہے، جنہیں اردن کے اطراف میں سدوم والوں کی ہدایت کے لیے بھیجا گیا تھا، قوم سدوم کے لیے، مگر وہ انتہائی بدترین قسم کے لوگ، شہوت پرست اور کفر میں مبتلا تھے اور بہرے اندھے ہو چکے تھے، پیغام ہدایت سننے کے لیے آمادہ ہی نہیں ہوئے، بالآخر ان پر بھی عبرتناک عذاب آیا۔ پھر چھٹا قصہ حضرت یونس علیہ السلام کا ہے، جنہیں مچھلی کے پیٹ میں کچھ عرصہ رہنا پڑا اور جن کی قوم کو عذاب کے اثار دیکھ کر توبہ کا شرف حاصل ہوا۔ انبیاء کے ان واقعات کے اختتام پر ارشاد ہوتا ہے، اور اپنے پیغام پہنچانے والے بندوں سے ہمارا وعدہ ہو چکا ہے کہ وہی غالب اور منصور ہیں اور ہمارا لشکر غالب آ کر رہے گا۔ سورت کے آخر میں آپ کو معاندین سے اعراض کرنے کا حکم دیا اور اللہ تعالیٰ کی حمد اور ثنا بیان کرنے کا حکم دیا گیا۔ آ جائیے سورہ صاد۔ سورہ صاد مکی سورت ہے، 88 آیات اور 5 رکوعوں پر مشتمل یہ سورت ہے۔ اس سورت کی ابتدا میں اللہ تعالیٰ نے قرآن عظیم کی قسم اٹھائی ہے۔ یہ قسم یا تو قرآن کے معجزوں پر ہے یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت پر ہے۔ سورت کے اندر جو اہم مضامین بیان ہوئے، اللہ کی وحدانیت اور اس کی عظمت اور اس پر تکوینی آثار بتایا گیا کہ مشرکین تکبر، حماقت اور جہالت کا شکار ہیں، اس پر تعجب ہوتا ہے، انہیں سمجھ نہیں آتی، باوجود ڈرانے کے وہ سمجھتے نہیں ہے، وہ کہتے نہیں ہے کہ انسان ہے تو نبی کیسے ہو گیا، اور یہ کہ ہم نے مختلف شعبوں کے لیے مختلف خدا تجویز کیے ہوئے، ایک ہی خدا کیسے ہو سکتا ہے، یہ کیسے ممکن ہے کہ سارے کام ایک خدا کرتا ہے، یہ بات ان کی سمجھ میں نہیں آتی تھی۔ کفار قریش کی احمقانہ اور جاہلانہ سوچ بتانے کے بعد سورہ صاد کے اندر سابقہ امم کے متکبرین اور مشرکین کا انجام بھی بیان کیا گیا، جو تکذیب اور سرکشی کی وجہ سے اللہ کے عذاب کے مستحق بنے۔ سابقہ قوموں کے متکبرین کے انجام بتاتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک طرف تسلی دی جا رہی اور صبر کی تلقین دی جا رہی ہے، ساتھ حضرت داؤد علیہ السلام کو یاد کرنے کا حکم ہے، جنہیں اللہ تعالیٰ نے ظاہری اور باطنی دینی دنیاوی قوتوں سے نوازا۔ وہ ایک دن روزہ رکھتے، ایک دن افطار کرتے، نصف شب سوتے اور نصف شب عبادت کرتے، آدھی رات سوتے آدھی رات عبادت کرتے۔ بڑی سلطنت اللہ نے ان کو دی، جلیل القدر نبی ہیں، انہیں ذکر کرنے والا دل، شکر کرنے والی زبان اور سحر کاری کر دینے والی آواز۔ وہ جب زبور پڑھتے پرندے فضا میں رک جاتے، حمد باری تعالی میں رتب اللسان ہوتے تھے، پہاڑ بھی مصروف حمد ہو جاتے۔ حضرت داؤد علیہ السلام کے ساتھ ساتھ ان کے بیٹے حضرت سلیمان علیہ السلام کا تذکرہ بھی کیا گیا، ان کی سلطنت، وسائل، اسباب اور بڑی وسیع اور عریض سلطنت کا تذکرہ کیا گیا۔ اپنے والد کی سلطنت سے بھی کہیں زیادہ شان و شوکت کی حامل تھی ان کی سلطنت، ان کے لیے ہواؤں اور جنات اور ہر چیز کو مسخر کر دیا گیا۔
سورہ صاد میں تیسرا قصہ حضرت ایوب علیہ السلام کا ہے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کی نسل سے تھے یہ بھی، ان کے پاس بڑا مال و دولت تھا، بہتات تھی مال و دولت کی، باغات، حویلیاں، زرعی زمینیں، اور اس کے علاوہ ان کے پاس بہت سارے جانور، بیل، اونٹ، گائے، نوکر چاکر، اور بہت سارے ان کی اولاد، بیٹے۔ اللہ کی طرف سے آزمائش آئی، سب کچھ چلا گیا، ختم، اولاد ہلاک ہو گئی، مال مویشی مر گئے، باغات اجڑ گئے، حویلیاں زمین بوس ہو گئی، عزیز و اقارب نے تیور بدل دیے، غنا دولت مال ختم، فقر و فاقہ نے ڈیرے ڈال دیے، خود تکلیف میں بیماری میں مبتلا ہو گئے۔ بعض تفاسیر میں ملتے کہ 18 سال تک بیمار رہے، مگر حضرت ایوب علیہ السلام نے صبر کا دامن تھامے رکھا، صبر اور شکر کا دامن نہیں چھوڑا۔ بالآخر آزمائش کا دور ختم ہوا، اللہ تعالیٰ نے پہلے سے بڑھ کر زیادہ نوازا۔ یاد رکھیے ایک بات یہاں پر عرض کروں گا، بعض لوگ کہتے ہیں کہ ایوب علیہ السلام کے جسم میں کیڑے پڑ گئے تھے، معاذ اللہ معاذ اللہ، یہ غلط بات ہے، یہ اسرائیلیات میں سے ہے، ہرگز اس بات کی تصدیق نہیں کی جا سکتی کہ ایک نبی کے جسم میں کیڑے پڑ جائیں۔ نبی کا جسم اللہ نے ہر چیز پر حرام کر دیا ہے، تو کیڑے نبی کے جسم کو کیسے کھا سکتے ہیں؟ اور دوسری بات یہ بھی کہ جسم میں کیڑوں کا پڑنا یہ نفرت کی علامت ہوتی ہے۔ اللہ انبیاء کو بیمار تو ضرور کرتے ہیں تاکہ دنیا کو پتہ چلے کہ یہ مختار کل نہیں ہے، یہ بھی بشر ہیں، لیکن انبیاء کو اللہ ایسی کوئی بیماری نہیں لگاتے کہ جس کی وجہ سے لوگ نفرت کریں، ایسی کوئی بیماری نبیوں کو نہیں لگتی، یاد رکھیے۔ حضرت ایوب علیہ السلام کے علاوہ سورہ صاد کے اندر ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ، حضرت اسحاق علیہ السلام کا قصہ، حضرت یعقوب علیہ السلام، حضرت اسماعیل علیہ السلام، حضرت یسع، حضرت ذوالکفل علیہ السلام کا اجمالی ذکر بھی کیا گیا ہے، اور ان سب کی تعریف کی گئی ہے۔ آخر میں آدم علیہ السلام کا قصہ ابلیس کے ساتھ قدر تفصیل کے ساتھ بیان کیا گیا۔ سورت کے اختتام پر اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو حکم دیا کہ آپ اپنی دعوت کی حقیقت اور مقصد بیان فرما دیجئے، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے کہ میں تم سے اس کا صلہ نہیں مانگتا، نہ میں بناوٹ کرنے والوں میں سے ہوں، یہ قرآن تو اہل عالم کے لیے، تمام جہانوں کے لیے نصیحت ہے، اور تم کو اس کا حال ایک وقت کے بعد معلوم ہو جائے گا۔ ابھی تم مذاق اڑاتے ہو یا جو بھی کرتے ہو، لیکن وقت آنے پر تمہیں معلوم ہو جائے گا کہ یہ حقیقت تھی، یہ مذاق نہیں تھی۔ آگے سورہ زمر ہے، مختصر خلاصہ اس کا بھی عرض کرتا چلو۔ سورہ زمر مکی صورت ہے، 75 آیات اور 8 رکوعوں پر مشتمل ہے۔ اس صورت کا اصل موضوع عقیدہ توحید ہے، اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا اعتقادی اصل ایمان ہے۔ اس صورت کی ابتدا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عظیم معجزہ قرآن کریم سے ہوئی، اور بتایا گیا کہ اللہ کی کتاب ہے اور اللہ کی طرف سے نازل شدہ ہے۔ پھر اس کے بعد اگلی آیت میں انداز بدل کر اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پر تکوینی دلائل اور براہین پیش کیے، شرک کی خوب پرزور تردید اور مذمت کی گئی، اور ایک قابل غور بات یہاں پر یہ کہ شکم مادر میں انسان کی تخلیق کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا گیا کہ اللہ تمہیں ماں کے پیٹ میں 3 اندھیروں میں پیدا کرتا ہے۔ یہ قرآن کا اعجاز، یہ علمی ہے، وہ ایک ایسی طبی حقیقت صدیوں پہلے اعلان کر چکا ہے، جس حقیقت کا حکماء ڈاکٹر سینکڑوں سال بعد جا کر ریسرچ کرنے کے بعد جس حقیقت سے واقف ہوتے ہیں، قرآن نے پہلے بتا دیا۔ ڈاکٹر حضرات کہتے ہیں کہ بظاہر دیکھنے میں وہ ایک ہی پردہ معلوم ہوتے ہیں جس میں بچہ ہوتا ہے، لیکن حقیقت میں وہ 3 پردے ہیں۔ قرآن کریم نے ان تینوں پردوں کو 3 باریکیاں، اور یہ ہیں بالکل باریک ہیں چونکہ، اور ان کو 3 اندھیرے قرار دیا گیا ہے۔ اس لیے وہ پردے بچے کو روشنی سے بچائے رکھتے ہیں۔ توحید کا اثبات اور شرک کی نفی کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے موحد اور مشرک کی مثال بھی بیان کی۔ جو مشرک ہوتا ہے اس کی مثال اس غلام کی طرح ہے جس میں کئی شریک ہوتے ہیں، مزاج کے اعتبار سے بھی وہ تمام شرکاء ایک دوسرے سے بالکل مختلف ہوتے ہیں، نہ آپس میں اتفاق ہے، نہ محبت ہے، نہ یگانگت ہے، نہ اتحاد ہے۔ ان میں سے ایک غلام کو دائیں بیچتا ہے، دوسرا بائیں بیچتا ہے، غلام ایک ہے، ایک آ کر کہتے یہ کر، دوسرے کہتے وہ کر، تیسرے کہتے یہ کر۔ اب وہ ایک بندہ کیا کچھ کرے گا، کیا کچھ کرے گا، کس کے سامنے وہ کھڑا ہوگا؟ ایک کہتے کھڑا ہو جا، دوسرے کہتے بیٹھ جا، ایک کہتے سو جا، دوسرے کہتے نہیں جاگ ابھی کام کر۔ وہ بیچارہ حیران ہے کہ کس کی مانے اور کس کی نہ مانے۔ تو واحد کی مثال اس غلام جیسی ہے جس کا مالک ایک ہوتا ہے، اس کے اخلاق بھی اچھے ہوں اور وہ اپنے غلام کے جذبات کا لحاظ بھی رکھتا ہے۔ یقیناً یہ غلام اخلاص کے ساتھ اس کی خدمت بھی کرے گا اور اسے
اپنے مالک سے بھلائی بھی ہوگی، احسان کی امید بھی ہوگی۔ پھر جب مالک اللہ تعالیٰ ہو اور بندہ اسی کا ہو کر رہ جائے تو اس کو قلبی سکون بھی اور راحت بھی اور اطمینان اور چین بھی حاصل ہوگا۔ آگے یہ بتایا گیا کہ قرآن کریم دنیا کے سارے انسانوں کو دو فریقوں میں تقسیم کرتا ہے۔ ایک فریق کافروں کا جو اللہ پر جھوٹ بولتے ہیں اور قرآن اور رسول کی تکذیب کرتے ہیں، ان کا ٹھکانہ دوزخ ہے۔ دوسرا فریق انبیاء کا ہے اور ان کی اتباع کرنے والوں کا ہے، جن کا ٹھکانہ اور جن کا بدلہ جنت ہے۔ بندوں پر اللہ تعالیٰ کی خصوصی رحمتوں اور فضل اور احسان کا ذکر بھی کیا گیا۔ توبہ اور رجوع اللہ کی دعوت دی گئی۔ گناہگاروں کو مایوس نہیں ہونا چاہیے، امید رکھنی چاہیے۔ فرمایا بے شک اللہ سارے گناہوں کو معاف کرنے والا ہے۔ بندوں کو توبہ اور انابت کی دعوت دینے کے بعد اس صورت کے اندر قیامت کا ایک منظر پیش کیا گیا ہے، جب اللہ تعالیٰ پر جھوٹ بولنے والوں کے چہرے سیاہ ہوں گے، سور پھونکا جائے گا، سب اللہ کے سامنے پیش ہوں گے، زندگی کا حساب ہوگا۔ پھر کافروں کو کھینچ کھینچ کر دوزخ کی طرف لے جایا جائے گا اور اہل تقویٰ کو جنت میں داخل ہونے کی دعوت دی جائے گی۔ فرشتے ان کا استقبال کرتے ہوئے انہیں سلام پیش کریں گے اور اللہ کی حمد کرتے ہوئے اپنے ٹھکانوں کی طرف، اپنے مسکنوں میں، اپنے رہنوں کی جگہوں پر وہ تشریف فرما ہوں گے۔ اسی کے ساتھ اس صورت کو مکمل کر دیا گیا۔